अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ये भी उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी दी गई दीनी मालूमात पसंद आ रही होंगी। मैंने बहुत से इस्लामिक टॉपिक्स पे वीडियोस बनाई हैं और आज मैं जिस टॉपिक पे वीडियो बनाने जा रही हूँ वो बहुत अहम तरीन टॉपिक है। ये वो टॉपिक है जिसके बग़ैर हमारा दायरा इस्लाम में दाखिल होना नामुमकिन है, जिसके बग़ैर हमारा मुसलमान होना नामुमकिन है। जी हाँ, मैं आज बात करने जा रही हूँ अरकान इस्लाम के बारे में। लेकिन मेरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जो व्यूअर्स मेरे चैनल पे न्यू हैं वो मुझे सब्सक्राइब करें ताकि उन तक मेरी वीडियोस बआसानी पहुँचती रहें। अरकान इस्लाम का मतलब है इस्लाम के सतून जिस पे इस्लाम कायम है। यूँ समझिए कि इस्लाम एक इमारत की मानत है। इमारत की बनावट सजावट में अगरचे बेशुमार चीज़ों की ज़रूरत होती है, लेकिन बुनियाद में चंद चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से इमारत को मजबूती और ठहराव मिलता है। जैसे कि हम एक मकान तमीर करते हैं, उसमें भी बहुत बेशुमार चीज़ों की ज़रूरत होती है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको सतून कहा जाता है और फिर सतून के पे जो है वो एक इमारत खड़ी होती है। बिल्कुल इस्लाम भी उसी इमारत के तौर पे है और उसके लिए ये 5 सतून मतलब कि 5 अरकान बहुत ज़रूरी हैं। जब तक हम इनमें दाखिल नहीं होंगे, इनको कबूल नहीं करेंगे, इन पर अमल नहीं करेंगे, तब तक हमारा मुसलमान होना जो है वो करार नहीं दिया जाएगा। इस्लाम की इमारत को भी बेशुमार अमाल सालिया से सजाया गया है, लेकिन उसकी बुनियाद इन 5 अमूर पर रखी गई है। जब तक ये ना हो, इस्लामी इमारत का कोई वजूद नहीं। इनमें से जो पहला रुकन है जिस टॉपिक पे मैं आज वीडियो बना रही हूँ, इंशाअल्लाह ताला मैं बाकी भी जितने भी रुकन हैं उन सब पे 1 बाय 1 वीडियो बनाऊंगी और आज मैं पहले रुकन से शुरू करूंगी जो कि है कलमा शहादत, और ये सबसे अहम रुकन है। हज़रत अबू अब्दुल्ला बिन उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करते हैं, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर रखी गई है। नंबर 1, ये गवाही देना कि अल्लाह के अलावा कोई मबूद नहीं और बेशक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। दूसरा, नमाज कायम करना। तीसरा, ज़कात अदा करना। चौथा, रमज़ान के रोज़े रखना और 5वां, बैतुल्लाह यानी खाना काबा का हज करना। अब पहला जो टॉपिक है, पहला जो रुकन है वो ये है कि गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं है। अल्लाह के सिवा अगर आपने किसी को भी शिर्क ठहरा दिया या आपके दिल में ज़रा रद्दी भर जो है बराबर भी ये कोई ख्याल आ गया कि अल्लाह के अलावा भी कोई मबूद है, या अल्लाह को आपने अल्लाह के अलावा किसी को शरीक ठहराया, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया, तो आपका दायरा इस्लाम में एंटर होना नामुमकिन है, आपका मुसलमान कंसिडर होना नामुमकिन है। और साथ ही आप ये देखते ही होंगे कि हम जब पहला कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो जहाँ हम ये इकरार करते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वहाँ हम ये भी इकरार करते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी हैं, आखिरी रसूल हैं। ठीक है, तो इसके बगैर, इन 2 बातों के बगैर हमारी, जैसे कहते हैं ना कि एक जगह पे एंट्री ही नहीं होगी तो बाकी जितने भी अरकान हैं उन पे अमल करना या उन तक पहुंचना तो बहुत दूर की बात है। जब हमारी एंट्रेंस ही गलत होगी, हम अपने एंट्रेंस को ही जो है वो सही तरीके से एंट्री को लेकर ही चलेंगे, तब तक हम अब अपनी असल मंजिल तक नहीं पहुँच सकेंगे। तो ये समझ लें आप कि दायरा इस्लाम में दाखिल होने के लिए हमारी एंट्रेंस जो है वो ये है कि हम अल्लाह ताला को जो है एक वाहिद जो है वो मबूद करार दें। वाहिद का मतलब एक होना, वहदानियत पे यकीन रखने का मतलब है एक, किसी को अकेला तसव्वुर करना और ज़रा बराबर भी ना सोचना कि उसका कोई मबूद है, उसका कोई हम सफ़र है या उसका कोई शरीक है। मेरे बहन भाइयों, मैंने आपको पहले भी ये बहुत दफ़ा कहा है कि शिर्क ऐसा गुनाह है जिसकी कोई माफ़ी नहीं है। शिर्क करने का जो ठिकाना है वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नुम है। इसलिए कोशिश किया करें कि मिनिमम लेवल पे भी आप बारीक से बारीक चीज़ों पे भी जो है वो गौर किया करें कि हम जो है वो जिसे कहते हैं
نہ چاہتے ہوئے بھی یا کسی اور بزرگ کے ادب میں یا کسی صحابہ کے ادب میں یا کسی اور نبی کے ادب میں جو ہے وہ زیادہ آگے نہ بڑھ جائیں، جس سے جو ہے وہ ہمیں تھوڑا سا اس چیز کا عنصر آ جائے کہ ہم نعوذ باللہ شرک کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ سے بڑھ کے کوئی نہیں ہے، جو ہے اللہ تعالیٰ کے بعد ہے، نہ اللہ کے ساتھ کوئی ہے، نہ اللہ سے بڑھ کے کوئی ہے. اور اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری رسول ماننا ہے، ہر صورت ماننا ہے، کیونکہ باقی 4 امور کا تعلق احکام سے ہے. دیکھیں، میں آپ کو یہی کہا ہے کہ اس کا تعلق یہ واحد رکن ہے اور پہلا اور اہم رکن اس لیے ہے کیونکہ اسی سے ہماری انٹری ہوگی. جب ہم ایک مسلمان ہو جائیں گے تبھی ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات پہ چلیں گے نا. باقی جو 4 ہیں وہ حکم ہے. یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ چابی ہے ہمارے دائرہ اسلام میں انٹر ہونے کی، دائرہ اسلام میں داخل ہونے کی. اس کے بعد جو باقی 4 آ جاتے ہیں وہ ہمارے اللہ تعالیٰ کی طرف سے احکامات ہیں جو ہم پر آ جاتے ہیں. اور احکام کو اس وقت ہی قبول کیا جاتا ہے جب حکم دینے والے کی حاکمیت کو تسلیم کیا جائے. گویا کلمہ شہادت کے ذریعے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حاکمیت کو تسلیم کیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج کی صورت میں باقی امور کو احکام سمجھ کے اللہ تعالیٰ کا حکم سمجھ کر مانا جاتا ہے. شہادت کا معنی ہے اللہ تعالیٰ پر کامل ایمان کا اظہار کرنا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کامل ایمان اور آپ کی رسالت کا اقرار کرنا. اللہ تعالیٰ کے معبود ہونے کی گواہی کا مطلب تب پورا ہوگا جب یہ عقیدہ ہو کہ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے، اس کی ذات اور صفات میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے، وہ اکیلا عبادت کے لائق اور مستحق ہے، وہ بادشاہی اور ملکوت کا مالک و مختار ہے، وہی ابتدا پیدا کرنے والا اور وجود سے عدم کی طرف لوٹانے والا ہے، وہی سب کا خالق مالک ہے. اس نے تمام اشیاء کو پیدا کیا ہے. زمین و آسمانوں میں کوئی ذرا برابر بھی ایسی چیز نہیں جو ہر وقت اس کے علم میں نہ ہو. وہ ہر لحاظ سے ہر چیز کا مشاہدہ فرما رہا ہے. ہر کمال اس کی ذات کا خاصہ ہے اور وہ ہر خوبی والا ہے اور وہ ہر قسم کے عیب سے پاک ہے. اسے کوتاہی اور عاجزی لاحق نہیں ہوتی، نہ اسے نیند اور اونگ آتی ہے اور نہ ہی اسے فنا و موت ہے. اس دنیا میں، اس کائنات میں ہر چیز کو موت ہے. ہم سب مر کے، یہاں تک کہ تمام فرشتوں کو بھی موت آئے گی، اور لیکن صرف ایک واحد ذات ہے جس کو کبھی موت نہیں آئے گی، اور وہ ہے ہمارا رب. مخلوقات کے تمام اعلیٰ اور ادنی افراد سب اس کے محتاج ہیں اور وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. ساری کائنات میں اس کا کوئی ہم پلہ نہیں. وہ بے مثل و بے مثال ہے، ساری شانوں اور عزتوں والا ہے. ہر صاحب مقام و عزت کو اس نے مقامات اور عزتیں عطا فرمائی ہیں. وہ ساری کائنات کا مدبر ہے. کائنات کی فنا و بقا اسی کی معیشت پر مبنی ہے. اس کی کوئی اولاد نہیں اور وہ نہ کسی سے جنا گیا ہے. اس جیسا کوئی دوسرا بھی نہیں ہے. اس بات کی گواہی دینا، اس کے بعد اس بات کی گواہی دینا اور یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی رسالت کے ساتھ بھیجا جو تمام عرب و عجم اور جن و انس کے لیے کفایت کرتی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے ذریعے سابقہ شریعتوں کو منسوخ کر دیا، سوائے ان باتوں کے جن کو باقی رکھا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے کمالات، محاسن، محامد اور ایسے اوصاف عالیہ عطا فرمائے جن میں سے بیشتر آپ ہی کا خاصہ ٹھہرے. اللہ تعالیٰ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انسانوں پر حتیٰ کہ تمام انبیاء کرام پر برتری، بلند مقام اور فضیلت عطا فرمائی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کونین یعنی دونوں جہانوں کا سردار بنایا ہے. اللہ تعالیٰ پہ ایمان رکھنا اس وقت ہی معتبر ہوگا جب ہم ایمان برسالت کے تقاضے کو بھی ساتھ پورا کریں گے. بلکہ یہ چیز آپ یہ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ پہ ایمان رکھنے کا ہی حصہ ہے. اللہ تعالیٰ کو ماننے کے ساتھ ساتھ جو وہ منوانا چاہتا ہے انہیں بھی مانا جائے اور اسی انداز میں مانا جائے جیسے وہ منوانا چاہتا ہے. جو شانیں اللہ تعالیٰ نے انہیں دی انہیں تسلیم کیا جائے. اس کے علاوہ ہمارا جو ایمان مصفل ہے، ہمارا ایمان مجمل ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ پہ ایمان، اللہ تعالیٰ کے رسول پہ ایمان، اللہ تعالیٰ کے تمام نبیوں پہ ایمان، اللہ تعالیٰ کے فرشتوں پہ ایمان، اللہ کی نازل کی گئی کتاب پہ ایمان رکھنا
بھی ضروری ہے۔ ان چیزوں کے بغیر جب تک ہم ان تمام چیزوں پہ اپنا ایمان کامل نہیں رکھ دیں گے تب تک ہم مسلمان کہیں سے بھی قرار نہیں دیے جائیں گے۔ صرف اللہ تعالیٰ پہ ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پہ ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایمان برسالت بھی بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد فرشتوں پہ، نبیوں پہ، رسولوں پہ، اپنے اللہ تعالیٰ کی دی گئی کتابوں پہ بھی ایمان رکھنا اتنا ہی ضروری ہے۔ ہر مسلمان اپنے قول و اقرار ایمان مفضل اور ایمان مجمل میں بھی اس کا اقرار کرتا ہے۔ جب ایک انسان مسلمان ہوتا ہے تو اس چیز کا اقرار کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ تعالیٰ اکیلا ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ جو ویڈیو ہوگی وہ جو ہے دوسرے رکن پر ہوگی، نماز کو لے کر ہوگی، اور میرے بہن بھائیوں کو کسی بھی قسم کے اسلامک ٹاپکس پہ کچھ بھی جاننا ہو، کوئی بھی انفارمیشن لینی ہو، مجھے کمنٹ کریں، انشاءاللہ اس پہ ڈیٹیل میں ویڈیو بنے گی۔ دعاؤں میں یاد